अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रियल वन के साथ आपका मेज़बान मोहम्मद इमरान जाफ़िर हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूँ मुल्तान के कदीमी महल्ला कदीराबाद में और कीड़ी खुदक्का में, जहाँ पर आज हम एक इंतहाई तारीख़ी और दीदा ज़ेब फ़न तामीर का शाहकार मस्जिद की जो है वीडियो आपको दिखाने के लिए जा रहे हैं। इस मस्जिद का तारुफ़ इसकी तारीख़ के हवाले से और इसके मुतवलियान से भी गुफ्तगू की जाएगी। आइए। खुदक्का मस्जिद अपने मुनफरिद तर्ज़ तामीर, तारीख़ी हैसियत और अपने दीदा ज़ेब दिलकश डिज़ाइन की वजह से पूरी दुनिया में तारीख़ी अमारात में एक मुमताज़ मुकाम रखती है। अगर बात की जाए माज़ी के हवाले से तो 1970 की दहाई में किए गए सर्वे के मुताबिक पाकिस्तान की 12 बेहतरीन खूबसूरत तारीख़ी मसाजिद में इसका शुमार होता था और इसका 8वां नंबर था। इसके अलावा तारीख़ी अमारात में भी इसका एक मुमताज़ मुकाम था। अगर इसकी तारीख़ और इसकी जो है तामीर के हवाले से बात की जाए तो खुदक्का मस्जिद की तामीर 1867 में नवाब बहराम खान सिद्दूज़ई ने की और ये 3 साल में इसकी तामीर मुकम्मल हुई। 1870 में इसकी तामीर मुकम्मल की गई और इसकी तामीर की इनफरादियत ये है कि इसे सतह ज़मीन से 9 फुट नीचे से इसकी बुनियाद उठाई गई और तकरीबन सतह ज़मीन से 5 फुट ऊपर तक इसकी बुनियाद रखी गई। जैसा कि आप इस वीडियो में भी देख रहे होंगे कि सतह ज़मीन से इस मस्जिद की इमारत खासी बुलंद है। और इसकी तामीर के हवाले से अगर हम बात करें तो इसकी जो दीवारें हैं वो तकरीबन 2 फुट से ज़ायद इनकी मोटाई है और इसमें जो है चूने और दालों से प्लस्तर का काम लिया। शुरू दिन से खुदक्का मस्जिद की तामीर के बाद से ही इसकी इंतज़ाम और इंसराम का काम ज़िम्मेदारी जो है खुदक्का ख़ानदान की ज़िम्मा थी, जो इस मस्जिद के गिरदो नवाह में आज भी आबाद हैं। खुदक्का ख़ानदान के लोग चाहे इस जगह के अलावा कहीं और भी रहते हों तो उनकी ये रिवायत है कि वो हर जुमे के रोज़ इस मस्जिद में आकर नमाज़ जुमा अदा करते हैं और यहाँ के इंतज़ाम और इंसराम के हवाले से जो है उनकी मुशावरत की होती है। और खुदक्का मस्जिद की एक ख़ास बात ये भी है कि खुदक्का ख़ानदान जो इस मस्जिद का इंतज़ाम और इंसराम संभालते रहे हैं, वो लोग ज़्यादातर उनकी तादाद हुफ़ाज़ पर मुश्तमिल थी। वो हाफ़िज़ कुरान थे और उस वक्त से लेकर आज तक इस मस्जिद को जो है इसका ज़्यादातर हिस्सा अपनी असल हालत में मौजूद है। कुछ हिस्से मामूली इन्हदाम का शिकार हुए जिसके बाद वहाँ तामीर नौ की गई, लेकिन इसका ज़्यादातर हिस्सा जो है वो जो शुरू दिन से इसकी तामीर हुई है उसके मुताबिक मौजूद है। जैसा कि मैंने पहले भी अर्ज़ किया कि इस मस्जिद की जो तामीर में है वो प्लस्तर का काम चूने और मुख्तलिफ़ दालों से किया गया, जो इंतहाई जो मजबूती से वो आज तक भी कायम है। इसके अलावा ये मस्जिद 3 मरकज़ी गुंबदों पर मुश्तमिल है, 2 छोटे और 1 बड़ा गुंबद, जिसके अंदर शीशे का काम नहायत नफासत से किया गया है और ये इस तरतीब और ख़ूबसूरती के साथ वो शीशे लगाए गए हैं पूरी मस्जिद में कि कहा यह जाता है कि माजी में चूँकि रोशनी का माकूल इंतज़ाम नहीं था, इलेक्ट्रिसिटी मौजूद नहीं थी, उस दौर में इस मस्जिद के में जैसे ही अंधेरा होने के बाद मखसूस जगहों पर चिराग रोशन कर दिए जाते थे और इन शीशों की आइनों की रिफ्लेक्शन से जो है वो पूरी मस्जिद रोशन रहती थी। ये एक मस्जिद की एक इंतहाई एक जो है वो खसूसियत है। इसके अलावा जो इस पर नक्काशी का काम किया गया है और जो काशीकारी है, और इसका जो गुंबद के हवाले से बात की जाए तो इसका गुंबद छोटी ईंटों से बना हुआ वाहिद मुनफरिद गुंबद है जो इस तर्ज़ तामीर का शाहकार है और इसके तामीर में मुल्तानी उसलूब के साथ साथ वस्त एशिया का तामीरी उसलूब भी नज़र आता है। और इस मस्जिद में जो है इसके अंदर जो नक्काशी की गई है उसमें कलाम पाक की आयात भी हैं और इसके अलावा जो फ़ारसी के अशार हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिदहत में, वो अशार भी इसकी मुख्तलिफ़ दीवारों पर जो है वो तहरीर किए गए हैं। इसके अलावा
ملتانی کاشی گری اور نقاشی کا یہ انتہائی خوبصورت شاہکار ہے جسے دنیا بھر سے دیکھنے سیاح یہاں پر وقتاً فوقتاً آتے رہتے ہیں۔ اور ایک خاص بات کہ 1970 میں جب اس مسجد کی تعمیر مکمل ہوئی اور اس پر نقاشی کا کام شروع ہوا تو اس کے 2 چھوٹے گنبدوں کے پاس جو ہے اس وقت کا یعنی کہ 1970 کا مکہ معظمہ اور مدینہ منورہ کا جو نقشہ ہے وہ بھی بنایا گیا ہے، جو آج بھی اپنی آب و تاب کے ساتھ موجود ہے اور ان تاریخی حوالوں کی شناخت کے ساتھ جو ہے وہ آج بھی یہاں آنے والے لوگوں کو جو ہے وہ تاریخ سے آگاہی دیتا ہے۔ اور آج بھی دنیا بھر سے سیاح اس مسجد کو تلاش کر کے یہاں پر آتے ہیں، صحت سے جو ہے وہ محسوس ہوتے ہیں، اور یہ ایک اسلامی تاریخ کا اور اسلامی معاشرے کا ایک عکاس ہے اور ایک ورثہ ہے جس کو خدکہ خاندان نے آج تک جو ہے وہ سنبھال کے رکھا ہوا ہے۔ مزید اس مسجد کے اندرونی مناظر بھی آپ کو دکھائیں گے اور مسجد کے خدمتگار یا متولیان سے اس مسجد کے حوالے سے گفتگو بھی کریں گے۔ جی ناظرین، اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں اس مسجد کے خدمت گزاروں میں خدکہ فیملی کے ایک بزرگ، ان سے ہم جانیں گے کہ مسجد کے حوالے سے کہ یہ ان کے بزرگوں نے جب یہ مسجد تعمیر کی اور اس وقت سے اب تک اس مسجد کو تقریباً اوریجنل حالت میں اور اس کی خدمت گزاری سے اس کو قائم و دائم رکھا ہوا ہے، اس حوالے سے یہ کیا کہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام فاروق خان درانی ہے۔ یہ ہمارے بزرگ صدوزئی فیملی سے تعلق رکھتے ہیں، میں بھی، اور سرغام خان، بیرام خان، حیدر علی خان، یہ ان بھائیوں نے اس مسجد کو تعمیر کی ہے اور یہ تقریباً 150-200 سال اس کو گزر چکے ہیں۔ اس مسجد کی سب سے بات یہ ہے کہ یہ ایک قدیمی اور خوبصورت ہے۔ آپ نے خود بھی دیکھا ہے جو اس کے کاشی گری کام ہو چکا ہے، کتنا خوبصورت ہے، اور ہمارے بزرگوں کی اللہ کے گھر سے اور اللہ کے ساتھ کتنی محبت ہے۔ اور یہ آج تک جو یہاں کلمہ لکھے ہوئے ہیں، قرآن آیات لکھے ہوئے ہیں، جو شاعر فارسی کے لکھے ہوئے ہیں جو مٹ گئے ہیں، ابھی تک بڑے بڑے پروفیسر سے دوسرا مصرع پوچھنے کے لیے گئے ہیں، تو ہمارے بزرگوں نے وائس چانسلر عاشق خان درانی، وہ ہماری فیملی سے تعلق رکھتے ہیں، یہ عمر کمال خان پبلک لائبریری میں اس کی ہسٹری پڑھی ہے، فیملی کی بھی ہسٹری پڑھی ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اس مسجد کی جتنی بھی کوئی کام ہوتا ہے اپنی فیملی کے بندے کرتے ہیں، کسی سے ہم اس کا کوئی پیسہ نہیں لیتے، اور یہ ہمارے بزرگوں کی محبت ہے جو انہوں نے اللہ کے گھر کو اس طریقے سے تعمیر کیا ہے، کیونکہ یہ ملتان کے 4 ہیں، کیڑی افغان، کیڑی مصری خان، کیڑی داؤد خان اور کیڑی جمندہ، یہاں پٹھان فیملی رہتی ہے، اور یہ کیڑی افغان ہے۔ اس میں ہمارے بزرگ جو خود داد خان کے نام سے تھے، یہ ان کی ساری فیملی ہے۔ محلہ اس فیملی میں محلہ خدکہ ہاؤس کے نام سے مشہور ہے، ایکچولی جو ہے نام صدوزئی پٹھان ہے۔ اور یہ آپ دیکھ لیں کہ آج سے 15-20 سال پہلے اس مسجد کی فاؤنڈیشن بنانے کے لیے لاہور سے تو داتا دربار میں کام کر رہے تھے، وہاں کے مستریوں کو بلایا گیا، اس کی 1-1 فٹ انہوں نے کھدائی کر کے نیچے سے اس کی فاؤنڈیشن کی اور ساری تعمیر ہوئی ہے۔ اور اس کے اندر کے جو شاعر ہیں یہ اس کا قرآن آتے ہیں، اور وہ خود مصری دے کے حیران ہو گئے ہیں کہ ہم سے یہ لکھے نہیں جاتے، یہ اس وقت کے جو استاد بنا گئے ہیں، لکھ گئے ہیں، کاشی گری کر گئے ہیں، اور اس قدیمی اثاثے کو جو اب تک ہمارے بزرگوں اور ہم نے حفاظت رکھا ہے، یہ ہماری اللہ کے سے ایمان اور اس کی محبت ہے۔ اچھا یہ بتائیے گا کہ میں نے کچھ تاریخی حوالوں میں پڑھا بھی صحیح کہ آپ کے خاندان کے جتنے بھی لوگ جو یہاں پہ بھی مقیم ہیں اور جو یہاں سے مائیگریشن کر چکے ہیں، تو ہر نماز جمعہ میں تمام لوگ اکٹھے ہوتے ہیں اور اس مسجد کے انتظام و انصرام کے بارے میں جو ہے وہ گفتگو، جو ہمارے فیملی کے نشیمن کالونی میں، اپنا جسٹس حمید کالونی میں، طارق روڈ، اس طرح ہماری فیملی کے وہاں شفٹ ہو گئے ہیں، جمعہ کو یہاں آتے ہیں، اور عید چاہے وہ بقرعید ہو چاہے عید الفطر ہو، تو جو باہر ملکوں میں بھی ہیں وہ یہاں آتے ہیں اور سارے اکٹھے ہو کے اپنی فیملی کے بارے میں بھی ڈسکس کرتے ہیں اور مسجد کے متعلقہ بھی جو بھی معاملات ہیں اس کرتے ہیں۔
خدکہ مسجد بلا شبہ اپنے طرز تعمیر اور اپنے اسلوب تعمیر کی وجہ سے ہماری اسلامی روایات، ثقافت اور طرز تعمیر کا ایک شاہکار ہے، اور یہ ہمارا ایک تاریخی ورثہ بھی ہے۔ اور جو قومیں اپنی شناخت اور اپنے ورثے بھول جاتی ہیں وہ قومیں صفحہ ہستی سے مٹ جاتی ہیں۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ یہ جو ہمارا تاریخی اسلامی ورثہ ہے اس کو سینہ بسینہ اگلی نسلوں تک منتقل کیا جائے، تاکہ ہم اپنے اسلاف کی ان اقدار کو، ان تعمیرات کو، ان تاریخی حوالوں کو آئندہ نسلوں تک پہنچانے کے ذمہ دار ٹھہریں۔ مزید ایسی دلچسپ اور معلوماتی ویڈیوز کے لیے جڑے رہیے ریل 1 کے ساتھ۔ اپنے میزبان محمد عمران جعفر کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔